السلام علیکم عزیز طلبہ و طالبات، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں میر فیضان اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل گریجویٹ ایڈوکیٹرز۔ تو عزیز طلبہ و طالبات، آج کے اس ویڈیو میں ہم ڈسکس کریں گے چک بست کے حالات زندگی پہ ایک نوٹ۔ تو چلو شروع کرتے ہیں وداؤٹ ویسٹنگ آف ٹائم، بنا اپنے وقت گوائے۔ تو چک بست کب پیدا ہوئے؟ چک بست پیدا ہوئے 1882 عیسوی میں اور 1926 عیسوی میں اس دنیا فانی سے رخصت کر گئے۔ نام پنڈت برنج نارائن چک بست اور تخلص بھی چک بست تھا۔ والد کا نام پنڈت ادت نارائن چک بست تھا، وہ بھی شاعر تھے، اور یقین تخلص تھا، ٹھیک ہے، یعنی کہ ان کے والد کا جو تخلص تھا وہ یقین تھا، لیکن وہ بھی شاعر تھے۔ یہ اصلاً کشمیری برہمن تھے۔ ان کے اجداد کشمیر سے ہجرت کر کے چلے گئے تھے۔ چک بست 1882 عیسوی میں فیض آباد میں پیدا ہوئے۔ وکالت کی تعلیم حاصل کرنے کے بعد وکیل ہو گئے۔ وکالت اور دوسرے سلسلوں میں لکھنؤ آ جانا لگا رہتا تھا، مگر 1926 عیسوی میں وہیں سکونت اختیار کر لی اور وہاں کے ممتاز وکلا میں شمار کیے جاتے تھے۔ 1946 عیسوی میں رائے بریلی کے اسٹیشن پر فالج کا شکار ہو گئے اور چند ہی گھنٹوں میں انتقال کر گئے۔ چک بست کا اساتذہ اردو کے کلام کا مطالعہ بہت وسیع تھا۔ شاعر کے رموز و نکات پر گہری نظر رکھتے تھے۔ ان کے کلام پر غالب اور انیس کے کلام کا اثر صاف نظر آتا ہے۔ مسدس رامائن کا ایک سین پڑھتے وقت انیس کا زور بیان اور جذبات انسان کی ترجمانی یاد آ جاتی ہے۔ ان کی غزلوں میں غالب کا فلسفیانہ انداز اگرچہ کم ہے لیکن بہت خوب ہے۔ زبان اور بیان پر آتش کا اثر ہے۔ ان دونوں کا امتزاج سے ان کی ذہانت کا اور فکر رسا نے اپنا ایک انفرادی رنگ پیدا کر لیا تھا۔ ان کا مجموعی کلام صبح اور وطن چھپ چکا ہے۔ چک بست حقیقت میں قومی شاعر تھے۔ اس زمانے کی قومی تحریکوں کی طرف ارباب وطن کو رغبت دلانا اور وطن کے نوجوانوں کو وطن کی محبت اور اس کی ترقی کی طرف متوجہ کرنا ان کا اصل مقصد تھا۔ ان کا مشرب یہ تھا کہ مغربی تہذیب و تمدن کا دامن پکڑے بغیر اگر مغربی تہذیب میں کوئی اچھی بات ہے تو اس سے اختیار کر لینا چاہیے۔ اسی خیال کے تحت وہ ہوم رول کے مطالبہ کے دل سے حامی تھے۔ بہرحال اپنے کلام میں انہوں نے اس زمانے کے سیاسی حالات کو بڑی خوبی اور کامیابی سے پیش کیا ہے۔ تو اس طرح سے چک بست کا نوٹ یہاں پر مکمل ہوتا ہے۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔